بسم الله الرحمن الرحيم اسلامی انفارمیشن چینل کے سب بہن بھائیوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کی ویڈیو میں آپ بہن بھائیوں کے لیے میں صحیح بخاری کی ایک مختصر سی حدیث لے کر حاضر ہوا ہوں. ترتیب کے لحاظ سے یہ حدیث نمبر 43 ہے. ویڈیو سے پہلے دوستوں سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے اب تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. اس چینل پر آپ کو معیاری اسلامی معلومات حوالوں کے ساتھ دستیاب ہیں. آئیے اب ویڈیو کی طرف چلتے ہیں. صحیح بخاری کتاب الایمان باب اللہ کو دین کا وہ عمل سب سے زیادہ پسند ہے جس کو پابندی سے کیا جائے. حدیث نمبر 43. عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک دن ان کے پاس آئے. اس وقت ایک عورت میرے پاس بیٹھی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دریافت کیا یہ کون ہے. میں نے عرض کیا فلاں عورت, اور اس کی نماز کے اشتیاق اور پابندی کا ذکر کیا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ٹھہر جاؤ, سن لو کہ تم پر اتنا ہی عمل واجب ہے جتنے عمل کی تمہارے اندر طاقت ہے. اللہ کی قسم ثواب دینے سے اللہ نہیں اکتاتا مگر تم عمل کرتے کرتے اکتا جاؤ گے, اور اللہ کو دین کا وہی عمل زیادہ پسند ہے جس کی ہمیشہ پابندی کی جا سکے اور انسان بغیر اکتائے اسے انجام دے. مزید اسلامی معلومات کے لیے ہمارے چینل اسلامک انفارمیشن کو ضرور ملاحظہ کریں. اس چینل پر احادیث, قرآنی دعائیں اور دیگر کئی اسلامی معلومات حوالوں کے ساتھ دستیاب ہیں. آنے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں. مزید ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ہماری ویڈیوز کو لائک ضرور کریں, اور دوسروں تک یہ معلومات پہنچانے کے لیے ہماری ویڈیوز کو شیئر ضرور کریں. شکریہ. جزاک اللہ خیرا.